बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरुल हिकमत के प्यारे नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम अहबाब बिल्कुल बाखैर वाफियत से होंगे। अल्लाह करीम से दुआ है कि वो आप सब पे अपना हुसूसी लुत्फ़ व करम अता फरमाए। आज का मेरा प्रोग्राम हुसूसन तलबा के लिए है, स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि इम्तिहानात का एग्ज़ाम्स का सीज़न शुरू होने वाला है। अभी 1-1.5-2 माह के बाद जो एग्ज़ाम का सिलसिला शुरू होगा, जो फिर गालिबन मई जून तक चलेगा। मैट्रिक को होगा, एफएससी, एफए लेवल के, उसके बाद जो बीएस लेवल है या बीए है, एमए या एमएस लेवल के बच्चों के एग्ज़ाम जो हैं वो बिलतरतीब वो शुरू होने जा रहे हैं। तो ये खुसूसन प्रोग्राम मेरा आज उन बच्चों के लिए है कि जो पढ़ते हैं उनको याद नहीं होता, या जिनका पढ़ाई पे दिल नहीं लग रहा, या जो अच्छे नंबर हासिल करना चाहते हैं और उनके अच्छे नंबर आते नहीं हैं। कोशिश करने के बावजूद, पढ़ने के बावजूद और अच्छा लिखने के बावजूद भी उनको नंबर अच्छे नहीं मिलते। और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जो कोशिश करते हैं पढ़ने की, आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, मगर वो कमा हो उनमें कामयाब नहीं हो पाते। तो रब कायनात ने इरशाद फरमाया कि लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, कि इंसान के लिए वही कुछ है कि जिसकी वो तवज्जो करता है, जिसकी वो कोशिश करता है। तो तलबा हों, बड़े हों, या हम जिस मर्जी शुबाहे ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखते हों, जब तक हम कोशिश नहीं करेंगे, अपनी सोच को उस मयार पे नहीं रखेंगे, तो तब तक हमें उसमें उस मुकाम तक या उस लेवल में हमें कामयाबी हासिल नहीं होती। कामयाबी का राज यही है कि हम सबसे पहले ये तय करें कि हमने करना क्या है। आगे बढ़ना है तो आगे बढ़ के हम क्या करेंगे, तो आने वाली ज़िंदगी में हम क्या करने जा रहे हैं। तो ये जो प्रोग्राम है, जो अपने ज़हन के साथ कोई भी बंदा जब तरतीब देता है तो फिर उस तरतीब पे चलना शुरू करता है, तो फिर रब कायनात उसके तमाम मामलात में बरकत अता करते हैं। तो इस सिलसिले में मैंने पहले भी 1-2 वीडियो अपलोड की हुई है, मगर ये खुसूसी तौर पे मुझे इस दौरान कुछ पेरेंट्स की भी कॉल्स भी आई, कुछ पेरेंट्स का मेरे साथ रब्ता भी हुआ। वैसे भी लोग मेरे पास आते जाते हैं, तो उन्होंने इस दौरान बच्चों की बड़ी शिकायत की कि बच्चे सही तरह से पढ़ नहीं रहे। स्कूलों से शिकायत आ रही हैं कि बच्चा आपका तवज्जो नहीं देता। तो ये एक बड़ी परेशानी की बात होती है। तो बच्चों के लिए भी ये बात बड़ी अहमियत रखती है कि उनके एग्ज़ाम बिल्कुल सर पे हैं। तो स्कूलों में अब जो तैयारियां करवाई जा रही हैं वो इस लेवल पे हैं कि आपका जो सालाना इम्तहान है वो अनकरीब है, और इस पैटर्न के मुताबिक आप पढ़ेंगे या उनकी वो उसी सिलेबस के लिहाज से उनकी तैयारी होगी। तो सिलेबस तो हर बंदे का ही सारी ज़िंदगी के लिए होता है कि उसने को अपना सिलेबस सेट किया होता है कि मैंने ज़िंदगी में करना क्या है, बच्चा हो, बड़ा हो, बूढ़ा हो, जो भी हो। लेकिन ये सारी बातें जो हैं वो जुड़ी हुई हैं इस बात के साथ कि हमने ज़िंदगी में करना क्या है, हमारे मकासद क्या हैं, हसूल ज़िंदगी है क्या, ज़िंदगी का मकसद क्या है, हमने किन मकासद को मद्देनज़र रखते हुए ज़िंदगी को गुजारना है। ये एक बहुत बड़ा जो इम्तहान होता है वो बंदे के लिए यही होता है। इम्तहान तो सारी ज़िंदगी ही बंदा देता रहता है और देता रहेगा। ये तो सिलसिला दुनिया में भी इम्तहान है, आखिरत में भी इम्तहान है। तो इस सिलसिले में जो लोग अपना सारे का सारा प्लान तय करके फिर रजू करते हैं रब कायनात की बारगाह में, अल्लाह के हुजूर झुक जाते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, सजदा करते हैं, फिर उससे वो मदद तलब करते हैं, तो वो करीम ज़ात है, वो हमारी मदद ज़रूर करती है। तो इस सिलसिले में मैं जो वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ वो रब कायनात का एक सिफाती नाम है या हसीबो। या हसीबो के मानी है हिसाब करने वाला, कफ़ायत करने वाला। तो जब हम इस इस्माए ग्रामी को पढ़ते हैं, इस इसम से उस रब कायनात को याद करते हैं कि जो हमारा
حساب رکھنے والا ہے۔ اب حساب وہ کس طرح سے رکھے گا، یہ اس کا ایک نظام اور سسٹم ہے کہ جس کے تحت وہ کہتا ہے کہ جب محشر کا روز ہوگا تو ایک اعمال کا تھیلا آپ کے دائیں ہاتھ میں ہوگا اور ایک بائیں ہاتھ میں ہوگا، تو وہ تمام اعمال ہوں گے کہ جو ہم نے زندگی میں وہ کیے تھے، دائیں میں جو اچھے اعمال کیے وہ ہوں گے، بائیں میں جو برے اعمال کیے وہ ہوں گے، یعنی وہ ہمارے اعمال کا حساب و کتاب رکھنے والا۔ اب اگر ہم اچھے اعمال کریں گے، اچھی سوچ رکھیں گے اور اچھے انداز سے آگے بڑھیں گے تو یقیناً رب کائنات اس میں ہماری کفایت کرے گا، ہمارا مددگار ہوگا۔ اور جب ہم برے اعمال کی طرف جائیں گے، برے کام کریں گے، تو پھر ہمارا مددگار کون ہوگا؟ شیطان۔ وہ ہماری مدد کرے گا، وہ ہمیں برے کاموں میں ڈالے گا اور پھر وہ ہماری برے کاموں میں راہوں کو کھول دے گا، کیونکہ وہاں سے رب کائنات نے اپنی مدد کو کھینچ لیا، اپنی مدد کو پیچھے کر لیا، تو پھر مددگار کون ہو گیا؟ وہ شیطان ہو گیا۔ تو اب ہم نے سوچنا یہ ہے کہ ہم نے راستہ کون سا منتخب کرنا ہے، ہم نے بدعمالیوں والا راستہ منتخب کرنا ہے یا ہم نے خوش عمالیوں والا بہتر اعمال والا راستہ جو ہے وہ اس کو اپنانا ہے۔ اگر بہتر راستہ ہم اپنا لیں گے تو پھر ہمارا مددگار ہوگا رب کائنات، اور ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اللہ کے حضور گڑگڑاتے رہیں، اس سے مدد طلب کرتے رہیں۔ تو اگر میں اس میں مزید بات کروں گا تو موضوع لمبا ہو جائے گا۔ میں آتا ہوں الحسیبو کی طرف۔ تو الحسیبو رب کائنات کا وہ بابرکت نام ہے کہ اگر اس کو روزانہ بچہ بذات خود پڑھ لے، جہاں پہ وہ کتاب کو چمٹا ہوا ہے، کتاب کو بار بار وہ پڑھ رہا ہے، تیاری کر رہا ہے، اس میں سے تھوڑا سا ٹائم نکال کے یا حسیبوں کو 3300 دفعہ روزانہ پڑھ لے گا تو اس کا حافظہ بھی تیز ہوگا اور اس کو امتحان میں کامیابی بھی نصیب ہوگی۔ اور اگر خدا نخواستہ کسی طرح سے اس کا پیپر کو تھوڑا بہت کچھ اچھا نہیں ہو پایا، لیکن اس نے رب کائنات پہ توکل کیا ہے کہ میں نے تیاری کی تھی، میں نے پڑھا تھا، پیپر جو مجھے آتا ہے میں نے وہ کر دیا ہے، اب باری تعالیٰ یہ تیرے نام کی برکت سے میں تیرے حوالے کرتا ہوں، تو رب کائنات کبھی بھی اس کو مایوس نہیں کریں گے۔ تو اگر روزمرہ اب کچھ لوگ اس بات کی شکایت کرتے ہیں کہ ہم پڑھتے ہیں مگر اثر نہیں ہوتا، بھائی اثر ہوتا ہے۔ اثر کروانے کے لیے اس ذات کے ساتھ اپنے تعلق کو تو پہلے قائم کر لیں۔ جب ہم اپنے تعلق کو اس ذات کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں، جب اس کو راضی کر لیتے ہیں، تو پھر جو کچھ بھی پڑھیں گے وہ آپ پہ اثر کرے گا۔ وہ پہلے رب کائنات کی بارگاہ میں بسجود ہو کے دو آنسو تو بہا لیں، اس کے سامنے گڑگڑا تو لیں، وہ دعائیں تو کر لیں، اس کو منا تو لیں۔ جب وہ مان جائے گا تو پھر آپ کا کوئی ایک لفظ بھی، ایک حرف بھی پڑا ہوا جو ہے وہ رائے گا نہیں جائے گا۔ تو اگر بچے اس کو روزانہ کی بنیاد پہ 3300 دفعہ پڑھنے شروع کر دیں، اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ایک نایاب تحفہ ہے کہ وہ زندگی میں آگے بڑھنے کے لیے یا حسیبو یا حسیبو یا حسیبو کا ورد شروع کر دیں، 3300 دفعہ روزانہ پڑھیں اور اپنے سینے پہ دم کر لیں۔ اور اگر بچے نہیں پڑھتے یا اس طرف ان کا رجحان نہیں ہے تو پھر پیرنٹس میں سے کوئی بھی اس کو 3300 دفعہ روزانہ پڑھ کے دم کر کے بچے کو پلاتے رہیں۔ اب کچھ لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ کرنا کتنے دن ہے، 10 دن کرنا ہے، 4 دن کرنا ہے، 8 دن کرنا ہے۔ بات یہ ہے کہ آپ کرنا تو شروع کریں۔ جب آپ کا کنیکشن اللہ کے ساتھ مضبوط ہو جائے گا، اس ذات کو جو تم کر رہے ہو، جو پڑھ رہے ہو، اس کو یقین ہے، یہ یقین کامل ہو جائے گا کہ یہ فقط میری محبت میں مجھے یاد کر رہا ہے، میری محبت میں پڑھ رہا ہے، تو یقیناً پھر آپ کے وظیفے میں وہ اثر ڈال دے گا، وہ آپ کے پڑھنے پہ، آپ کی زبان پہ وہ تاثیر وہ پیدا کر دے گا کہ جو آپ وہ تاثیر لانا چاہتے ہو۔ تو اس کو 3300 دفعہ حضور پڑھیں، الحسیبو یا اس طرح پڑھ لیں، یا حسیبو یا اللہ ہو یا حسیبو
یہ اس طرح سے پڑھ لیں، یہ دونوں انداز میں بہترین وظیفہ ہے، زبردست وظیفہ ہے، اور میں نے اس سے کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ آپ بھی پڑھیں، بچوں کو پڑھائیں، ان کو ترغیب دیں، اور لوگوں کو بھی بتائیں، تو انشاءاللہ بفضل تعالیٰ آپ کے ایگزام میں نمبر بھی اچھے آئیں گے، انشاءاللہ بفضل تعالیٰ آپ کا پڑھائی پہ دل بھی لگے گا، اور جو ذہن پڑھنے سے اکتاہٹ کا شکار ہو چکا ہے وہ بھی اللہ کے فضل و کرم سے درست ہو جائے گا۔ تو آپ رحمانیت والا رستہ اختیار کر لیں، شیطانیت والے راستے سے نکل جائیں۔ یہ تو کنفرم بات ہے نا کہ جب کوئی اللہ کے راستے پہ چلتا ہے تو وہ اس کا مددگار ہوتا ہے، اور جب کوئی برے راستے پہ چلتا ہے تو پھر شیطان اس کا مددگار ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پہ اپنا فضل و کرم عطا فرمائے، اور اللہ کے بابرکت ناموں کو یاد کر کے ہمیں برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا، اور بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور پریس کر لیں، تو تاکہ میرے آنے والی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، بلکہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔